जाहिर को खुदा ने कहा, कुरान ने कहा, धर्म ने कहा है वो
ضروریات کی زندگی کو حصول کرنے کے لیے مختلف مسائل، مختلف تحریریں، مختلف عقائد، مختلف لوگ ان کو ملنا جلنا، ان کی معلومات جان ضرور ایسے علاقوں کے رہنے والے لوگ کیا زندگی کی ضروریات پیدا کی اس کی بات کو نئی عزیز کریں، ان کی لڑائی کو سورج کی حالات میں دھوپ کی تمادت سے پتھر سیاہ ہو کر چٹک ہے، باہر جاتے تو مشاہدہ ہے، تجربہ ہے، نکاح میں آپ کو پہچان دے گا، ان کے سامنے کھڑے ہو بات خاندان کے لوگ بنی ہاشم ہے، دیگر بنی قریش کے تمام قبائل کے بڑے بڑے لوگ ہیں، ذہین لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، معاملہ فہم لوگ ہیں، پاکستان کے معاملوں میں دے رہے نہیں ہے چالیس کرنے والے آرام کو، ان کو تو بازاروں میں جو دکانداروں نے کھٹی خانے بنائے اور پھر بعد دو دو آگے دینے پر کھڑا کر دینے میں اس بات کے لیے خیال کر ان کے قانون ساری ان کے قانون بنائے کہ تمہارے قانون ساری اللہ نے قانون ساری کا کسی پیغمبر کو نہیں قانون شادی اپنے آپ کو رب کہا کہ اس کو معلوم ہے قانون شادی رب لوگوں کو ملائم ہاتھ کے مقابلہ کروں کی کمائی